فرشتوں کیسے سوال و جواب تربت میں، فرشتوں کیسے سوال و جواب تربت میں، اب آ گئے ہو تو بیٹھو علی کی بات کرو۔ کہاں امکان وحشت کا بھلا مومن کی تربت میں، کہاں امکان وحشت کا بھلا مومن کی تربت میں، بچھا رہتا ہے فرش عزا مومن کی تربت میں، کہاں امکان وحشت کا بھلا مومن کی تربت میں، فشار قبر کیا ہے بال بھی بیکار نہیں ہوگا، فشار قبر کیا ہے بال بھی بیکار نہیں ہوگا، گئی ہے ساتھ خاک شفا مومن کی تربت میں، کہاں امکان وحشت کا بھلا مومن کی تربت میں، ہوئی شہر خاموشاں میں اذاں شبیر کے غم کی، ہوئی شہر خاموشاں میں اذاں شبیر کے غم کی، علی کے لال کا ماتم ہوا مومن کی تربت میں، وحشت کا بھلا مومن کی تربت میں، حسین آئے جو لے کر ساتھ اپنے سب شہیدوں کو، حسین آئے جو لے کر ساتھ اپنے سب شہیدوں کو، سمٹ کر آ گئی کرب و بلا مومن کی تربت میں، کہاں امکان وحشت کا بھلا مومن کی تربت میں، تکلم ہے وہی ماحول جو ہوتا ہے مجلس میں، تکلم ہے وہی ماحول جو ہوتا ہے مجلس میں، کہاں تبدیل ہے آب و ہوا مومن کی تربت میں، کہاں امکان وحشت کا بھلا مومن کی تربت میں، بچھا رہتا ہے فرش عزا مومن کی تربت میں،